ان کی دوسری غزل ہے مختصر سی, اس کے چند اشعار مجھے یاد ہیں. اور یہ پہلا جو مطلع ہے یہ بھی بہت سبق دینے والا ایک شعر ہے, بہت گہرا خیال ہے اس شعر کے اندر. پردان نشین و وقت نہ لا سجدوں کو شکایت ہو جائے, پردان نشین و وقت نہ لا سجدوں کو شکایت ہو جائے, میں تیرے تغافل پہ جان دوں اور تیری عنایت ہو جائے. ہماری فلم لائن میں کتنی بار ایسا ہوا ہے کہ آپ لگاتار مسلسل کوشش کر رہے ہیں, آپ کو کچھ نہیں ملتا, اور جیسے آپ نے کہا کہ چلو مارو گولی اس چیز کو, وہ آپ کو چیز حاصل ہو جاتی ہے. یہ میں دوبارہ پڑھتا ہوں. پردان نشین و وقت نہ لا سجدوں کو شکایت ہو جائے, میں تیرے تغافل پہ جان دوں اور تیری عنایت ہو جائے. اور دو اشعار ہیں اس غزل کے. بکتا ہے تو مسجد مندر میں یہ دیکھ مجھے ڈر لگتا ہے, بکتا ہے تو مسجد مندر میں یہ دیکھ مجھے ڈر لگتا ہے, معشوق ہے تو جن کے دل کا انہیں بغاوت نہ ہو جائے. بکتا ہے تو مسجد مندر میں یہ دیکھ مجھے ڈر لگتا ہے, معشوق ہے تو جن کے دل کا انہیں نہ بغاوت ہو جائے. آخری جو شعر ہے بہت کٹھن اور بہت مشکل شعر ہے. ملا بھی تیرے برہمن بھی تیرے یہ شیخ و پادری بھی تیرے, ڈرتا ہوں خدائی بھی نہ کہیں ایک بزم سیاست ہو جائے, ڈرتا ہوں خدائی بھی نہ کہیں ایک بزم سیاست ہو جائے.